آداب ناظرین، لازوال اردو خبروں میں آپ کا خیر مقدم، میں ہوں نریندر سنگھ ٹھاکر۔ آئیے نظر ڈالتے ہیں اہم خبر پر۔ گورنمنٹ پرائمری اسکول فونگڑی میں بیت الخلاء اور اسکولی رسوئی کی بری حالت سے وہاں زائر تعلیم بچے دشواریوں کا سامنا کر رہے ہیں، جن کے والدین نے متعلقہ محکمہ کے اعلیٰ افسروں سے گزارش کی ہے کہ وہ ان باتھروم کی مرمت کروائیں تاکہ بچے مزید پریشانی کا سامنا نہ کریں۔ واضح رہے کہ اس بیت الخلاء اور رسوئی کی مرمت کے حوالے سے پہلے بھی لوگوں نے متعلقہ محکمہ کے اعلیٰ افسران سے بھی بات کی تھی، جس پر یقین دہانی کروائی گئی تھی کہ جلد ہی اس بیت الخلاء اور اسکولی رسوئی کی مرمت کروائی جائے گی، لیکن اب تک بیت الخلاء اور رسوئی کی وہی حالت ہے۔ بتا دیں کہ مرکزی سرکار ایک طرف سوچھ بھارت کے نعرے لگا رہی ہے اور دوسری طرف ارگام میں گورنمنٹ اسکولوں کی حالت کو دیکھا جائے تو اس سے صاف ظاہر کیا جاتا ہے کہ سرکار کی طرف سے چلائی جا رہی اسکیمیں صرف کاغذی طور پر ہی نظر آ رہی ہیں، جبکہ زمینی سطح پر ایسا کچھ بھی دیکھنے کو نظر نہیں آ رہا ہے۔ بیورو رپورٹ، رام نگر۔ لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔